أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضي للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. وقال الله جل وعلا في موضع آخر: وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. حضرات گرامی قدر، مؤسسو محترم، سامعین و سامعات، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے ہم اور آپ ایک بہترین جگہ جو کائنات کے اندر سب سے عمدہ اور اچھی نبی اکرم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کہا گیا، تشریف رکھے ہوئے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں. مقصد بھی ایک عمدہ ہے، وہ مقصد یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے فرمان اور نبی کائنات جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سنیں اور اسے اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنے کی کوشش کریں. اسی مقصد کی خاطر یہ پروگرام بھی منعقد کیا گیا تاکہ بعض وہ معلومات جو ہمیں نہیں ہیں وہ علماء کرام کی زبانی سن کر کے معلوم کر لیں، اور ہماری خواہش اور تمنا ہو کہ ہم رب العالمین کے اس محبوب گھر کی زیارت کے لیے، حج بیت اللہ کے لیے تشریف لے جائیں، جس کی فضیلت کے سلسلے میں آپ نے ابھی شیخ محترم فضیلت الشیخ عبداللہ محمدی حفظہ اللہ کی زبانی حج اور عمرہ کے فضائل، مقاصد، معنی و مفہوم اور طریقہ سماعت فرمایا، تاکہ ہمارے اندر یہ شعور بیدار ہو جائے کہ ہمیں بھی اس مقدس گھر کو جانا چاہیے. اس مقدس گھر کی فضیلت کیا ہے، اسی سلسلے میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوشش کروں گا. امید ہے کہ یہ چیزیں ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جگہوں کے اندر کامیابی اور کامرانی کے راستے پر لا کر کے کھڑا کر دیں گی، جو ہماری اور آپ کی نجات کا ذریعہ اور سبب بھی ہوں گی. سب سے پہلی آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے پڑھا، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو ایک پیغام دیا ہے کہ روئے زمین پر رب کی عبادت کے لیے سب سے پہلا گھر جو بنایا گیا ہے وہ مکہ المکرمہ کے اندر ہے. جو گھر انتہائی با برکت ہے اور لوگوں کے لیے راہ ہدایت بھی ہے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 کے اندر اللہ تبارک و
تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام دیا. اس مقدس گھر کی تعمیر اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے ابراہیم و اسماعیل علیہ الصلات والسلام نے کی. جس وقت وہ یہ مقدس کام کر رہے تھے رب العالمین سے ایک دعا کر رہے تھے کہ اے اللہ تو ہمارے اس عمل کو قبول فرما لے. یعنی اگر کوئی بندہ نیک کام کرتا ہے تو یہ ضروری نہیں کہ اس کا وہ عمل قبول کر لیا جائے. اس لیے انسان کے لیے ضروری ہو جاتا ہے گرچہ وہ رب العالمین کا مقدس گھر ہی بنانا کیوں نہ ہو. جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات سے ہمیں پتا چلتا ہے کہ انہوں نے دعا کی ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے اللہ تو ہمارے اس کام کو قبول فرما لے کیونکہ تو سننے والا جاننے والا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے تعلیم دی وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا, سورہ بقرہ آیت نمبر 125. اللہ تبارک و تعالی نے یہ پیغام دیا کہ ہم نے خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے ثواب اور گہوارے امن بنا دیا. یعنی انسان خانہ کعبہ کے اندر جاتا ہے, وہاں پر رب کی عبادت کرتا ہے, رب کی عبادت کی وجہ سے وہ بہت زیادہ اجر و ثواب کو حاصل کر لیتا ہے. انسان وہاں پر جاتا ہے تو ایسی صورت میں وہ امن کے اندر ہو جاتا ہے, اسے کوئی نقصان نہیں ہوتا کیونکہ اللہ رب العالمین نے اس جگہ کو گہوارے امن بنا دیا ہے. پھر ایک تیسری آیت کریمہ اللہ نے فرمایا وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا, سورہ آل عمران آیت نمبر 97. اللہ تبارک و تعالی نے پیغام دیا کہ جو شخص خانہ کعبہ میں داخل ہو گیا وہ امن میں آ گیا, اسے اب کوئی شخص چھیڑے گا نہیں کیونکہ اگر کوئی بندہ چھیڑتا ہے تو رب العالمین کے عذاب کا شکار ہو جاتا ہے. ایک اور جگہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ پیغام دیا اولم یرو ان جعلنا حرما امنا ویتخطف الناس من حولهم افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ یکفرون, سورہ عنکبوت آیت نمبر 67. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ کے اندر ایک ہمیں اور آپ کو پیغام دے رہے ہیں, کیا لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم نے خانہ کعبہ کو گہوارے امن بنا دیا ہے جبکہ اس کے ارد گرد سے لوگوں کو اشک لیا جاتا ہے؟ کیا یہ لوگ باطل پر ایمان رکھتے ہیں, یقین رکھتے ہیں, لیکن اللہ رب العالمین کی نعمتوں کے ساتھ کفر کرتے ہیں, ناشکری کرتے ہیں؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیغام دیا کہ لوگ اپنی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ کے اندر, حدود حرم کے اندر داخل ہو گئے تو مامون ہو گئے, دشمن ہے جانی, تب بھی وہ بدلہ لیتا نہیں ہے کیونکہ وہ لوگ بھی اس جگہ کا اعتراف کرتے تھے کہ رب نے اسے حرم بنا دیا ہے. پھر اللہ نے کہا تم یہ دیکھتے ہو کہ حرم سے نکلنے کے بعد وہاں پہ لوگ اچک لیے جاتے ہیں, لوگ دشمنیاں اپنی پوری کر لیتے ہیں, لوگ جانوروں کا شکار کرنا شروع کر دیتے ہیں, وہاں پر لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں, تم یہ تمام چیزیں دیکھتے ہوئے اللہ رب العالمین پر ایمان نہیں رکھتے, باطل پر ایمان رکھتے ہو, اللہ کا شکریہ ادا نہیں کرتے, اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتے ہو, تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ایک اور آیت کریمہ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس, اللہ تبارک و تعالی نے خانہ کعبہ کو با امن جگہ, با امن مکان قرار دیا ہے, قیاما للناس جو لوگوں کے لیے قائم رکھنے والا ہے. یعنی جب تک خانہ کعبہ رہے گا, جب تک رب کا مقدس گھر رہے گا تب تک یہ دنیا رہے گی, جب کعبہ مٹ جائے گا دنیا مٹ جائے گی, جیسا کہ احادیث کے اندر ثابت ہے. آئیے احادیث مبارکہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اسی مناسبت سے دیکھ لیتے ہیں. اس سے پہلے ایک اور آیت کریمہ ان الذین کفروا ویصدون عن سبیل اللہ, بے شک جن لوگوں نے کفر کیا, لوگوں کو اللہ رب العالمین کے راستے سے روکتے ہیں, والمسجد الحرام اور مسجد حرام سے روکتے ہیں, الذی جعلناہ للناس سواء, جس بیت الحرام کو ہم نے تمام لوگوں کے لیے برابر قرار دیا ہے, العاکف فیہ والباتی, خواہ وہ وہاں کے باشندے ہوں
یا باہر کے رہنے والے ہوں، تمام لوگوں کے لیے جگہ مساوی ہے، کسی کے لیے یہ فتنے اور فساد کی جگہ نہیں ہے۔ وَمَن يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ، جو شخص خانے کعبہ کے اندر ظلم کے ساتھ تجربی کرے گا، سیدھے راستے سے انحراف کرے گا، نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ، ہم انہیں دردناک عذاب چکھائیں گے۔ یعنی اگر کوئی بندہ اس کے اندر بدماشی کرتا ہے، کوئی بندہ اس کے اندر باطل راستے کو اختیار کرتا ہے، کوئی بندہ یہاں آ کر کے دین اسلام سے لوگوں کو منحرف کرنا چاہتا ہے یا خود منحرف ہوتا ہے، رب کا یہ پیغام ہے نذقہ من عذاب علیم، ایسے بندے کو ہم عذاب علیم دردناک عذاب چکھائیں گے۔ یہ ایسی جگہ ہے مکہ المکرمہ جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر بہت ساری آیتوں کے اندر یہی پیغام دیا کہ یہ جگہ لوگوں کے لیے قیام امن ہے، یہ جگہ لوگوں کے لیے ثواب کی ہے، یہ جگہ لوگوں کے لیے الحاد کی نہیں ہے، بلکہ یہ جگہ لوگوں کے لیے امن کی ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام ملتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جگہ کو کب سے حرم قرار دیا ہے؟ اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا، ان هذا البلد حرمه الله یوم خلق السماوات والارض، کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مقدس سرزمین کو اسی وقت سے حرم قرار دیا ہے جب سے زمین کو پیدا کیا، آسمان کو پیدا کیا۔ یعنی زمین و آسمان کی پیدائش سے لے کر کے ابھی تک اللہ رب العالمین نے حدود حرم کو امن کی جگہ قرار دیا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اور یہ اللہ کے نبی نے فرمایا، قیامت تک یہ حرم ہی رہے گا، اور جو شخص وَإِنَّهُ لَمْ يُحِلْ الْقِتَالُ فِيهِ لِأَحَدٍ قَبْلِي، مجھ سے پہلے کسی شخص کے لیے اس کے اندر لڑائی جھگڑے کی اجازت نہیں تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ کے وقت مکہ میں داخل ہوتے ہیں، چند گھڑیوں کے لیے اسے حلال قرار دیا جاتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر اب یہ قیامت تک کے لیے حرم ہے، کسی کے لیے اس مقام مقدس پر لڑائی جھگڑا کرنا جائز نہیں ہے۔ یہ اللہ رب العالمین کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا۔ یہ بخاری و مسلم کی روایت ہے۔ ایک اور حدیث، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ المکرمہ سے، حدود حرم سے بہت ہی زیادہ الفت تھی، محبت تھی۔ یہی وجہ ہے جس وقت آپ مدینہ کی طرف ہجرت کرتے ہیں، آپ جسرہ نامی ایک ٹیلے پر کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہاں سے مخاطب ہو کر کے کہتے ہیں کہ تو روئے زمین پر سب سے زیادہ بہتر جگہ ہے، اور میں تم سے محبت کرتا ہوں، اللہ بھی تم سے محبت کرتا ہے، اگر تجھ سے اس بستی کے لوگ مجھے نہ نکالتے ہیں تو کبھی بھی میں اس بستی سے نہ نکلتا۔ سنن ترمذی کی روایت ہے اور یہ روایت صحیح ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اظہار کیا اور یہ پیغام دیا کہ روئے زمین پر سب سے زیادہ محبوب جگہ رب العالمین کے نزدیک اگر کوئی ہے تو وہ حرم مکی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہی پیغام دیا کہ میرے نزدیک بھی حرم مکی سب سے زیادہ محبوب جگہ ہے، اگر مکہ کے باشندے مجھے مکہ سے نہ نکالتے تو میں کبھی بھی اس مکان سے نکل کر کے ہجرت کرنے پر مجبور نہ ہوتا اور نہ میں ہجرت کرتا۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیغام دیا ہے امت کو کہ یہ جگہ محبوب ہے، پسندیدہ ہے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید پیغام دیا، یہ امت ہمیشہ خیر پر رہے گی جب تک یہ امت اللہ رب العالمین کے گھر کی تعظیم کرتی رہے گی جیسا اس کی تعظیم کرنے کا حق ہے۔ لیکن اگر امت محمدیہ نے اس گھر کی تعظیم کرنا بند کر دیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ ہلاک کر دیے جائیں گے، برباد کر دیے جائیں گے۔ مسند احمد کی روایت ہے، مستدرک حاکم کی روایت ہے اور یہ روایت صحیح ہے۔ یعنی کائنات کے تمام لوگ بھلائی پر اسی وقت تک قائم رہیں گے جب تک لوگ خانے کعبہ کی تعظیم کریں گے، جب خانے کعبہ کی تعظیم لوگ کرنا بند کر دیں گے
سے پیغام دیا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ انسان خانہ کعبہ کی تعظیم کرے. دوسری روایت کے اندر بھی اسی چیز کی طرف ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک تین چیزیں سب سے زیادہ مبغوض ناپسندیدہ ہیں. انہیں میں سے پہلی چیز ملحد فی الحرم, حرم مکی کے اندر اگر کوئی شخص کجروی کے راستے کو اپناتا ہے, سیدھے راستے سے گمراہ ہونا چاہتا ہے, تو ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ مبغوض ناپسندیدہ انسان وہ ہے جو حرم مکی کے اندر کجروی کے راستے کو اختیار کرتا ہے. دوسری چیز اللہ کے نبی نے بیان فرمائی کہ زمانے جاہلیت کی سنتوں کو وہ تلاش کرتا ہے تو اللہ رب العالمین کے نزدیک وہ ناپسندیدہ ہے. تیسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ کسی شخص کا ناحق خون اگر بہاتا ہے تو انسان رب العالمین کے نزدیک ناپسندیدہ ہے. اسے بخاری نے روایت کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو یہ پیغام ملتا ہے کہ اگر ہم مکے کے اندر جا کر کے برے راستے کو اختیار کر لیتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین کو یہ چیز سب سے زیادہ ناپسندیدہ ہے, کیونکہ آخری وقت میں اسلام مکہ اور مدینہ میں سمٹ کر کے چلا آئے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اسلام یہ اجنبیت کی حالت میں شروع ہوا اور اجنبیت کی حالت میں لوٹ جائے گا. انسان اسلام غربت کی حالت میں شروع ہوا, غربت کی طرف لوٹ جائے گا, ویسے ہی جیسے سانپ اپنے سوراخ کے اندر لوٹ جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کس جگہ لوٹے گا, بین المسجدین مسجد مکہ والمدینہ, کہ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اسلام لوٹے گا کہاں پہ, مکہ کے اندر اور مدینہ کے اندر, مسجد نبوی اور مسجد حرم کے اندر اسلام لوٹ جائے گا. اسلام پر عمل کرنے والے افراد کم ہو جائیں گے, لیکن اگر اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو یہ موقع دیا ہے قبل اس کے کہ اسلام وہاں لوٹ جائے, قبل اس کے کہ خانہ کعبہ کی تعظیم کو ختم کر دیا جائے, قبل اس کے کہ خانہ کعبہ کو مٹا دیا جائے, ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اپنی خواہش رکھیں کہ اللہ رب العالمین کے اس مقدس گھر کے اندر پہنچ جائیں, کیونکہ اگر ہم اس مقدس گھر کے اندر پہنچ جاتے ہیں اور وہاں پر ہم نماز پڑھتے ہیں تو اس نماز کا ثواب دیگر مسجدوں کے مقابل میں 1,00,000 نماز کے برابر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا, صلات فی مسجد هذا خیر من 1,000 صلات فیما سواہ الا المسجد الحرام. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ میری اس مسجد میں یعنی مدینہ منورہ کی مسجد مسجد نبوی کے اندر اگر کوئی شخص نماز پڑھتا ہے تو اسے 1,000 نماز کا ثواب ملے گا دیگر مسجدوں کے مقابل میں سوائے مسجد حرام کے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا کہ میری اس مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب دیگر مسجد کے مقابل میں 1,000 نماز کے مقابل میں ہے, لیکن اگر کوئی شخص مسجد حرام کے اندر نماز پڑھتا ہے تو دیگر مسجدوں کے مقابل میں 1,00,000 نماز کا ثواب اسے مل جائے گا. یعنی ہم یہاں بیٹھ کر کے ہم اس مسجد کے اندر مثال کے طور پہ نماز مغرب کا وقت ہے 1,00,000 نماز پڑھیں اور مسجد حرم کے اندر 1 نماز مغرب کی پڑھ لیں, جتنا ہمیں 1,00,000 نماز پڑھنے کا ثواب ملے گا اس مقدس گھر میں جانے کے بعد ہمیں اتنا ثواب اللہ رب العالمین 1 نماز کی وجہ سے عطا فرما دیں گے. اس لیے ہر انسان کے دل کے اندر یہ خواہش ہونی چاہیے, یہ طلب ہونی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس مقدس گھر کے اندر پہنچ سکیں, نماز کو قائم کر سکیں, زیادہ سے زیادہ اجر و ثواب اپنی زندگی کے اندر قیامت کے لیے توشے آخرت کو بنا کر کے رکھ سکیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا جاتا ہے. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے جو روایت صحیح ہے. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا کہ اگر کوئی شخص خانہ کعبہ کا طواف کرتا ہے, 7 چکر لگاتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے 1 گردن آزاد کرنے کا
اجر و ثواب دیا جائے گا. سنن ترمذی کی روایت ہے اور یہ روایت حسن ہے. یعنی اگر ہم خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں, سات چکر لگاتے ہیں, تو ایک گردن آزاد کرنے میں جتنا اجر و ثواب ملے گا سات چکر لگانے کی وجہ سے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں وہ اجر و ثواب عطا فرما دیں گے. ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, خانہ کعبہ یعنی مسجد حرم کے جو حدود ہیں, مکہ کے اندر جو حدود ہیں, دجال وہاں داخل نہیں ہوگا, طاعون وہاں داخل نہیں ہوگا. یا صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف دی, مسند احمد کی روایت ہے جو صحیح ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مکہ اور مدینہ یہ دونوں جگہیں ایسی ہیں کہ فرشتے اس کے ہر راستے پر صفے لگائے ہوئے بیٹھے ہوئے ہوں گے اور وہ نگرانی کر رہے ہوں گے. لا یدخلھا الدجال, دجال حرم مکی کے اندر داخل نہیں ہوگا, ولتعون اور تعون بھی حرم مکی کے اندر داخل نہیں ہوگا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور آپ کو پیغام دیتے ہیں. اسی کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو جو پیغام دیا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوتا ہے کہ کبیرہ گناہ کے بارے میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نو کبیرہ گناہوں کے بارے میں بتلاتے ہیں, انہی میں سے ایک چیز سے بتلاتے ہیں, استحلال البیت الحرام قبلتکم احیاء و امواتا, کہ کبیرہ گناہوں میں سے یہ ہے کہ کوئی شخص حدود حرم کو حلال کر دے. جو تمہارا قبلہ ہے, جو تمہارے زندوں کا بھی قبلہ ہے, تمہارے مردوں کا بھی قبلہ ہے. اسے امام حاکم نے مستدرک حاکم کے اندر روایت کیا اور یہ روایت صحیح ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں اور آپ کو جو پتا چلتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ جگہ گہوارے امن ہے, ثواب کی جگہ ہے. اگر کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے دیگر جگہوں کے مقابل میں ایک لاکھ نماز کا ثواب, اگر کوئی بندہ طواف کرتا ہے سات چکر لگا لیتا ہے ایک گردن آزاد کرنے کا ثواب, اگر کوئی بندہ حجر اسود کو چومتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا حجر اسود کے پاس دو آنکھیں ہوں گی, ایک زبان ہوگی, جس شخص نے استعلام کیا ہوگا یا حجر اسود کو چوما ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجر اسود اس کے سلسلے میں گواہی دے گا کہ اس نے مجھے چوما تھا. حجر اسود یہ جنت کے یاقوت میں سے ایک یاقوت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجر اسود اور مقام ابراہیم یہ جنت کے پتھروں میں سے ایک پتھر ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی روشنی کو ضائع کر دیا. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ان دونوں کی روشنی کو کھول دیتا تو پوری زمین چمک اٹھتی, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی. لیکن اس کی روشنی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم کر دیا ہے. ساتھ ہی ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجر اسود کے بارے میں یہ پیغام دیا ہے کہ حجر اسود یہ جنت کا ایک پتھر ہے جو دودھ سے زیادہ سفید تھا لیکن انسانوں کے گناہ نے اسے کالا کر دیا ہے. ہمارے اور آپ کے گناہ جو ہیں اس کے اندر جذب ہوئے اور وہ کالا ہو گیا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام ملتا ہے. ایسے ہی قیامت کے دن سب سے پہلے جو جگہیں اور ان جگہوں سے مردوں کو اٹھایا جائے گا وہ مکہ اور مدینہ ہوں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا, سنن ترمذی کی روایت ہے, روایت حسن ہے, کہ سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی, پھر اس کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, پھر عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر پھٹے گی, پھر بقی والے قبر سے نکلیں گے, اس کے بعد مکے کی قبریں پھٹیں گی اور میں ان تمام کے ساتھ حشر کے اندر اٹھایا جاؤں گا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی. تو یہ مختصر طور پہ مکہ کی فضیلت تھی جو ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر رب نے قرآن حکیم کے اندر پیغام دیا, اور خود ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے اس کی فضیلت کو ثابت کیا ہے. آئیے حرم مدنی کی بھی فضیلت کو دیکھ لیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی ہجرت نہیں کیا ہے, ہجرت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دکھلایا جاتا ہے. نبی اکرم نے فرمایا امرت بقریۃ تاکل القرى یقولون یثرب,
कि मुझे एक बस्ती दिखलाई गई जो तमाम बस्तियों को खा जाती है, जिसे लोग यसरिब कहते हैं, और वो मदीना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, सही बुखारी की रिवायत है, कि मुझे एक बस्ती ख्वाब के अंदर दिखाई गई जहां मैं हिजरत करके जाऊंगा, सुकूनत अख्तियार करूंगा, और वो बस्ती तमाम बस्तियों को खा जाएगी। मतलब यह है, ये सरजमीन इस्लाम का गहवारा होगी, ये सरजमीन इस्लाम का मरकज होगी, इसी सरजमीन से तमाम ममालिक को फतह किया जाएगा। हम खुलफाए राशिदीन का दौर देखते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर देखते हैं कि ये मरकज होती है मदीना मुनव्वरा की सरजमीन, यहीं से तमाम ममालिक को फतह किया जाता है। इसीलिए अल्लाह के नबी ने पैगाम दिया, ये तमाम जमीनों को खा जाएगी, यानी तमाम जमीने यहीं से फतह की जाएगी, तमाम जमीने यहीं से हुदूद इस्लाम के अंदर दाखिल होंगी। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीम है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया कि इस सरजमीन से, मदीने से जो लोग फासिक हैं, फाजिर हैं, उन्हें निकाल दिया जाएगा, वैसे ही जैसे भट्टी से लोहे की मैल या सोने चांदी की मैल निकाल दी जाती है, ऐसे ही मदीना से फासिक, फाजिर और गुनहगार को निकाल दिया जाएगा। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना को हरम करार दिया। अल्लाह तबारक व तआला के नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मक्का को हरम करार दिया। ऐसे ही हमारे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसे हरम करार दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, सही मुस्लिम की रवायत है, कि बेशक इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का को हरम करार दिया और मैं मदीना को हरम करार देता हूं, जो ईर और सौर के दरमियान है, दो पहाड़ों के दरमियान ये जगह है, जिसके पत्तों को नहीं काटा जाएगा, जिसके दरख्तों को नहीं उखाड़ा जाएगा, जिसका शिकार नहीं किया जाएगा, उस हुदूद के अंदर जितनी चीजें आती हैं उसके साथ छेड़छाड़ नहीं किया जाएगा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, साथ ही साथ हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना के लिए बरकत की दुआ की है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते हैं, अल्लाहुम्म जाल बिल मदीना ज़ुफई मा जालत बि मक्का मिनल बरका, मुत्तफकुन अलैहि, बुखारी मुस्लिम की रिवायत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब से दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह तू मक्का के अंदर डबल बरकत अता फरमा, जैसा तुमने तू मदीना के अंदर डबल बरकत अता फरमा, जैसा कि तूने मक्के के अंदर बरकत को हासिल किया, यानी मक्का के अंदर जितनी बरकत होगी उसके मुकाबले में मदीने के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि अल्लाह डबल बरकत हासिल फरमा। रब ने आपकी दुआ को कबूल किया और उसके अंदर बरकत ही बरकत नाजिल होती हुई चली जा रही है। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको पैगाम दिया, साथ ही साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये पैगाम दिया है कि अगर कोई शख्स मदीने के अंदर मरता है, जो हुदूद हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके लिए क़यामत के दिन सिफारिश करेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तुम में से जो शख्स ताकत रखता है कि वो मदीने के अंदर मरे, वफात पाए, तो उसे चाहिए कि वो मदीने के अंदर वफात पाए, फ़इन्नी उशफ़िउ लिमन यतूब बिहा, क़यामत के दिन मैं उस शख्स के लिए सिफारिश करूँगा जो मदीने के अंदर वफात पाता है। ये मदीने की फजीलत है कि अगर कोई शख्स वहां पे मर रहा है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन उसके लिए दुखूले जन्नत की सिफारिश करेंगे। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम दिया, जबकि मौत की तमन्ना करने से मना किया गया, लेकिन अगर कोई बंदा किसी मुकद्दस सरजमीन के अंदर मरने की ख्वाहिश करता है तो उसके लिए मुकद्दस सरजमीन की ख्वाहिश करना यह जायज है। यही वजह है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से जो शख्स ये ख्वाहिश रखता है, चाहता है मदीने के अंदर वफात पाना, तो उसे चाहिए कि वो तमन्ना करे, दुआ करे, अगर उसके अंदर वफात पा गया और वहां पे दफन कर दिया गया, कयामत के दिन मैं उस शख्स के लिए सिफारिश करूंगा। यह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा है। ऐसे ही उस शख्स के लिए जो मदीना के अंदर, हुदूद के अंदर किसी बुरी शय को ईजाद करता है, तो उसके लिए शदीद वईद
اللہ کے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی، فرمایا من اراد اہلہا بسوء عذابہ اللہ کما یذوب الملح فی الماء۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مدینے کے اندر کسی برائی کا ارادہ کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پگھلا دیں گے ویسے ہی جیسے پانی کے اندر نمک پگھل جاتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، یعنی اگر مدینہ کے اندر رہتے ہوئے کوئی بندہ کسی برائی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے مٹاتے ہیں، اسے پگھلاتے ہیں ویسے جیسے نمک پانی میں ڈالنے کے اندر پگھل جاتا ہے۔ اس لیے اس سرزمین کے اندر برائی کا ارادہ کرنے کی اجازت اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دی۔ دوسری حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فیہا حدثا فعلیہ لعنۃ اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی عبادت کو قبول نہیں فرمائے گا جس شخص نے مدینے کے اندر کسی بدعت کو ایجاد کیا۔ اللہ رب العالمین کے اس بندے پر لعنت، فرشتوں کے اس بندے پر لعنت، کائنات کے تمام لوگوں کی اس بندے پر لعنت ہوتی ہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا قیامت کا دن ہوگا رب العالمین نہ تو اس کے فرائض کو قبول فرمائیں گے نہ ہی اس کے نوافل کو قبول فرمائیں گے۔ یعنی جس شخص نے کسی بدعت کو حرم مدنی کے اندر ایجاد کیا، کسی بدعت کے کام کو کیا، تو ایسی صورت میں قیامت کے دن اللہ رب العالمین نہ تو اس کی فرض عبادتوں کو قبول فرمائیں گے نہ تو اس کی نفلی عبادتوں کو قبول فرمائیں گے۔ اس لیے وہاں پر بدعت ایجاد کرنے کی اجازت نہیں ہے، دنیا کے اندر کائنات کے اندر کہیں بھی بدعت ایجاد کرنے کی اجازت نہیں، لیکن اگر کوئی بندہ حرم مدنی کے اندر بدعت کو ایجاد کرتا ہے تو ایسی صورت میں وہ شدید وعید کا شکار ہو جاتا ہے۔ شدید وعید اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، کائنات کے اندر تمام لوگوں کی لعنت، ساتھ ہی ساتھ قیامت کا دن ہوگا اس کی فرض عبادتیں بھی قبول نہیں کی جائیں گی، نفل عبادتیں بھی اللہ رب العالمین قبول نہیں فرمائے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے پیغام ہوتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ کوئی فاسق و فاجر مدینے کے اندر باقی نہیں رہے گا۔ ایک عربی شخص آتا ہے، دیہاتی شخص آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آپ کے ہاتھ پر اسلام کے لیے بیعت کرتا ہے، اسے شدید بخار ہو جاتا ہے۔ بخار ہونے کے بعد وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے بیعت کو توڑ لیجئے۔ اللہ کے نبی انکار کر دیتے ہیں، دوبارہ کہتا ہے کہ اللہ کے نبی مجھ سے بیعت کو توڑ لیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انکار کرتے ہیں، پھر کہتا ہے اللہ کے نبی مجھ سے بیعت کو توڑ لیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انکار کر دیتے ہیں، وہ بندہ مدینہ سے چلا جاتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مدینے کے اندر کوئی فاسق و فاجر نہیں بچے گا، مدینے کے اندر خالص مومن بچے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا ہے۔ اس لیے ہم میں سے ہر انسان کی یہ خواہش ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین کے اس مقدس گھر اور اس مقدس مقام کا احترام کریں جس کے احترام کرنے کی تعلیم اللہ رب العالمین اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو دی ہے۔ جب دجال مدینہ کے قریب پہنچے گا اور وہاں پر ایک پہاڑی پر وارد ہوگا، ایسی صورت میں مدینہ کے اندر تین مرتبہ تیز جھٹکے لگیں گے۔ اس تیز جھٹکے کی وجہ سے مدینہ کے اندر جتنے فاسق و فاجر ہوں گے، جتنے منافق ہوں گے، سب کے سب نکل جائیں گے سوائے ان لوگوں کے جو مومن ہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے۔ ساتھ ہی ساتھ چند فضیلتیں اور سن لیتے ہیں حرم مدنی کے سلسلے میں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منبر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حجرہ تھا، ان کے درمیان کی جو جگہ ہے اسے روضۃ من ریاض الجنہ کہا جاتا ہے، یعنی جنت کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے، جنت کے ٹکڑوں میں سے، جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، کہ میرے گھر اور میرے منبر کے درمیان کی جو جگہ ہے
روضتم من رياض الجنة، وہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے. ومنبری علی حوضی، اور میرا منبر جو ہے وہ میرے حوض پر ہوگا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ کے جنت میں ہونے کی بشارت دی اور اپنے حوض کو بھی جنت میں ہونے کی بشارت دی، میدان محشر میں ہونے کی بشارت دی ہے. ساتھ ہی ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منبری علی ترعۃ من ترع الجنہ فقلت له ما ترع یا ابا العباس قال الباب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا کہ میرا منبر جنت کے ترع میں سے ایک ترع ہے. صحابی رسول فرماتے ہیں میں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تر کیا ہے؟ فرماتے ہیں الباب، دروازہ. یعنی میرا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا منبر جو ہے یہ جنت کا ایک دروازہ ہے جنت کے دروازوں میں سے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیغام دیا، یعنی وہ جگہ جو ہے یہ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے، اور اس کے بیچ میں جو جگہ ہے حجرہ اور منبر کے درمیان وہ جنت کی کیاریوں میں سے ایک کیاری ہے. اس لیے ہم میں سے اگر کسی کو وہاں جانے کا موقع ملے تو اس جگہ میں بیٹھ کر کے رب کی عبادت کرنے کی کوشش کرے تاکہ دنیا کے اندر جنت میں رہنے کا شرف اسے حاصل ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساتھ ہی ساتھ یہ پیغام دیا کہ اگر کوئی شخص میرے منبر کے پاس جھوٹی قسم کھا لیتا ہے، کسی گناہ کی قسم کھا لیتا ہے، گرچہ وہ ایک ہری مسواک کی مانند کام کے لیے ہی کیوں نہ کھایا ہو، فلیتبو مقعدہ من النار، وہ اس جھوٹی قسم کی وجہ سے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، او وجبت لہ النار، یا اس شخص کے لیے جہنم واجب ہو جاتی ہے. یہ ابو داؤد احمد حاکم کی روایت ہے جو روایت صحیح ہے. اس حدیث کے اندر ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے یہ پیغام ملتا ہے کہ کسی انسان کے لیے حرم مدنی کے اندر قسم جھوٹی کھانا جائز نہیں ہے. اگر وہاں پر کوئی جھوٹی قسم کھا لیتا ہے تو اس کے لیے یا تو جہنم واجب ہو جاتی ہے یا اس جھوٹی قسم کی وجہ سے وہ جہنمی قرار دیا جاتا ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام ہے. ساتھ ہی ساتھ جیسے مدینے مکے کے اندر دجال داخل نہیں ہوگا، ویسے مدینے کے اندر بھی دجال داخل نہیں ہوگا، طاعون بھی داخل نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کا روب و دبدبا مدینے کے اندر داخل نہیں ہوگا. اس دن مدینے پر 7 دروازے ہوں گے، ہر دروازے پر 2 فرشتے مقرر ہوں گے، اور پھر مدینے کے اندر نہ تو طاعون کی بیماری داخل ہوگی اور نہ ہی مدینے کے اندر دجال داخل ہوگا. اسے بخاری و مسلم نے روایت کیا. تو ان حدیثوں سے چند چیزوں کا ہمیں اور آپ کو پتا چلا. پہلی چیز یہ ہے مکہ کے اندر حجر اسود جنت کا ایک پتھر ہے، مقام ابراہیم جنت کا ایک پتھر ہے. مدینہ لوٹ کر کے آتے ہیں، مدینے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر اور منبر کے درمیان کی جو جگہ ہے وہ جنت کی جگہ ہے. جیسے مکہ میں جنت کی جگہ موجود، ویسے مدینے کے اندر بھی جنت کی جگہ موجود. جیسے مکہ کے اندر دجال داخل نہیں ہوگا، ویسے مدینے کے اندر دجال داخل نہیں ہوگا. جیسے مکہ کے اندر طاعون کی بیماری داخل نہیں ہوگی، ویسے مدینے کے اندر طاعون کی بیماری داخل نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر سب سے پہلے مدینے کے اندر جیسے پھٹے گی، ویسے ہی مکہ کے اندر بھی قبریں سب سے پہلے پھٹیں گی. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ہمیں اور آپ کو پتا چلتا ہے. ساتھ ہی ساتھ ہمیں اور آپ کو یہ پیغام ملتا ہے کہ آخری دور ہوگا، اسلام جب سمٹے گا تو مکے کی طرف سمٹے گا، مدینے کی طرف سمٹے گا. جیسے سوراخ کے اندر سانپ داخل ہو جاتا ہے، ایسے ہی اسلام اتنا کمزور ہو جائے گا کہ مکے اور مدینے کے اندر سمٹ کر کے چلا آئے گا. اس سے پہلے پہلے ہمیں اور آپ کو تعلیمات نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا کے اندر بھی ہمیں کامیابی ملے، آخرت کے اندر بھی ہمیں کامیابی ملے. تو
یہ موضوع جو اختیار کیا گیا یا جو موضوع دیا گیا اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم حج کرنے کے لیے جاتے ہیں، ایک مقدس سرزمین میں جاتے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے؟ رب کو راضی کر لیں، نبی کی تعلیمات پر عمل کر لیں، لیکن ہمیں اس سرزمین کی فضیلت کو بھی جاننا ضروری ہو جاتا ہے کہ جس سرزمین پر ہم جاتے ہیں اس سرزمین کا مقام و مرتبہ رب کے نزدیک کیا ہے، نبی کے نزدیک کیا ہے، مسلمانوں کے نزدیک کیا ہونا چاہیے۔ یہ تعلیم رب کی جانب سے ہمیں ملی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے ہمیں اور آپ کو ملتی ہے، اس لیے ہمارے اور آپ کے لیے بھی ضروری ہوتا ہے، جیسے رب کو اس سرزمین سے محبت ہے، نبی کو اس سرزمین سے محبت ہے، وہ ایسے ہی محبت ہمیں اور آپ کو بھی ہونی چاہیے۔ اگر ہم محبت نہیں کرتے ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روح سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیم دی کہ مکہ سے محبت منافق نہیں کرے گا، مدینہ سے محبت منافق نہیں کرے گا، یعنی جو مومن ہوگا وہ محبت کرے گا، جو منافق ہوگا وہ محبت نہیں کرے گا۔ اگر ہم اپنے آپ کو مومن ثابت کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں مکے سے محبت کرنی ہے، مدینے سے محبت کرنی ہے، جو ہمارا مرکز ہے، جو اسلام کا مرکز ہے، اس مرکز سے محبت کرنی ہے، جہاں سے دعوت اسلامی پھیلی ہے اس دعوت اسلامی کے مرکز سے محبت کرنی ہے، جہاں سے اسلام دنیا کے گوشے گوشے میں پھیلا اس گوشے سے ہمیں محبت کرنی ہے، جہاں صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین کا جمع غفیر تھا جن کے بارے میں رب نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، اے لوگوں اگر تم صحابہ کرام جیسا ایمان لے آؤ تو تم راہ ہدایت پر آ جاؤ گے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا جاتا ہے کہ ہمارا ایمان بھی صحابہ کرام کے ایمان کی طرح ہونا چاہیے۔ صحابہ کرام نے مکہ سے محبت کی، صحابہ کرام نے مدینہ سے محبت کی، اگر ہم بھی وہی طریقہ اختیار کریں گے تو راہ ہدایت پہ رہیں گے، اگر ہم نے یہ طریقہ چھوڑ دیا تو راہ ہدایت ہم سے چھوٹ جائے گی۔ اس لیے اگر راہ ہدایت پہ رہنا ہے تو اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنا ہوگا۔ نبی کی تعلیم کو چھوڑے، فتنے کے شکار ہوئے، نبی کی تعلیم کو چھوڑے، عذاب علیم کے شکار ہوئے۔ یہ تعلیم کس کی ہے؟ ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے گئے قرآن کی ہے۔ اس لیے ہمارے اور آپ کی ضرورت ہے کہ ہم اللہ کے پیغام کو سمجھیں، نبی کے پیغام کو سمجھیں، اور جس مقام مقدسہ پر جاتے ہیں جہاں پر بہت ساری بدعتوں کو انجام دیا جاتا ہے، جس پر فضلۃ الشیخ محمد اظہر الدین مدنی حفظ اللہ روشنی ڈالیں گے، تو وہاں پر بدعتوں کے کام انجام نہ دیے جائیں، کیونکہ اگر بدعت بندے نے کیا تو انجام کیا ہوا کہ اللہ رب العالمین اسے ذلیل و رسوا کرے گا۔ بدعت کی چیزیں ایجاد کیا، اللہ رب العالمین کی لعنت ہوگی، فرشتوں کی لعنت ہوگی، وہ فرشتے لا یعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما یؤمرون، جو رب کا حکم ہوتا ہے وہی کہتے ہیں، اور جو رب جس چیز سے کرنے سے روک دیتا ہے جو اس سے رک جاتے ہیں۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے پیغام ہوتا ہے۔ پھر تمام انسانوں کی لعنت اس بندے کے اوپر ہوتی ہے، وہ بندہ اللہ رب العالمین کے عذاب کا بھی شکار ہوتا ہے اور دنیا والوں کی لعنت کا بھی شکار ہوتا ہے۔ اس لیے ہم میں سے ہر انسان کو چاہیے کہ اس مقامات مقدسہ کی جو تعظیم ہے، جیسا اللہ اور اللہ کے نبی نے کرنے کی تعلیم دی ہے، ویسے ہی اس کی تعظیم کریں، اس کے اندر اپنے آپ سے غلو نہ کرنے کی کوشش کریں، ورنہ دنیا اور آخرت دونوں ہماری تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو مکہ اور مدینہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو ان مقامات مقدسہ کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پاک پروردگار عالم ہماری تمام عبادتوں کو جو ہم یہاں کر رہے ہیں یا مکہ جا کر کے کرنا چاہتے ہیں، ان تمام عبادتوں کو قبول فرمائے۔ ہم میں سے جو لوگ حج اور عمرہ کر چکے ہیں، اللہ رب العالمین انہیں دوبارہ حج اور عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو لوگ ابھی تک نہیں کیے ہیں مالی مجبوری کی بنا پر، اللہ رب العالمین انہیں مال و دولت عطا فرمائے تاکہ اس مقدس مقام کی زیارت کر سکیں، حج و عمرہ کر سکیں۔ اللہ رب العالمین ہم تمام کی عبادتوں کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین ہمارے یہاں بیٹھنے کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو جب تک زندہ رکھے دین اسلام پر زندہ رکھے، اور جب وفات دے تو اسی دین اسلام پر وفات دیتے ہوئے ہماری زبان پر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کو جاری فرما دے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔